बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम और वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, मैं एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ। इससे पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि जैसे ही मैं प्रोग्राम को अपलोड करूँ वो आपके पास पहुंच जाए। जनाब, आज मैं अकेले कुछ बात करना चाहता हूं और बड़े इंटरेस्टिंग एक मेरे पास वीडियो आई है, जो गालिबन JK TV वालों ने बनाई है। और मंजूर पश्तीन जो कि पाकिस्तान में बड़ा नाम है उनका, ख़ासतौर पर पख्तूनों की तहरीक के हवाले से पुरअमन स्ट्रगल कर रहे हैं उनके हकूक़ के लिए, और उनकी बड़ी फॉलोइंग है। हमें तो हैरानगी ये होती है कि इस वक्त तक वो ज़िंदा कैसे हैं। बहरहाल, इस बात को लता छोड़ते हुए उनसे सवाल किया गया कि कश्मीर में जो जहाद हो रहा है इसमें आप शिरकत करेंगे, इसके बारे में आप क्या कहते हैं। तो उन्होंने बड़े इंटरेस्टिंग बात की। उन्होंने कहा जी, कश्मीर में जहाद जो हो रहा है, कश्मीरियों के साथ हमारी पूरी हमदर्दी है। वो कहते हैं कि हम लोगों ने, पख्तूनों ने जहाद में बहुत हिस्सा लिया है और हमारे बहुत से लोग शहीद हुए। और हम चाहते हैं कि यानी दूसरे लफ्ज़ों में वो कह रहे थे कि हम लालच नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि यानी इस जहाद में दूसरे लोग भी हिस्सा लें। दूसरे लोगों से मुराद उनकी है कि पंजाब के लोग भी हिस्सा लें, या दीगर पाकिस्तानी जो कौमियतें हैं वो भी इसमें हिस्सा लें, वो भी जहाद में हिस्सा लेकर सवाब हासिल करें, शहीद हों और जन्नत में जाएँ। वो सिर्फ़ पख्तून ही जन्नत में क्यों जाएँ, आप लोगों को भी जन्नत में जाने का पूरा हक़ है। तो तो कहते हैं कि हम जो है ना, दूसरे लोगों को जहाद से महरूम नहीं करना चाहते। बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया उन्होंने। फिर वो ये कहते हैं कि एक बात ये भी है कि हमें कश्मीरियों के साथ पूरी हमदर्दी है, लेकिन हम जो पख्तून हैं वो कश्मीरियों से बदतर पोज़ीशन में हैं। तो उन्होंने चंद मिसालें दी। हालाँकि कश्मीरियों की जो पोज़ीशन है वो हम भी जानते हैं, लेकिन नज़र आता है कि मंजूर पश्तीन साहब भी अच्छी तरीके से जानते हैं, उनको अच्छे तरीके से ब्रीफ़ किया गया है। वो कहते हैं कि हमारी हालत उनसे बुरी है। वो कहते हैं पिछले 15 सालों में कश्मीर में, इंडियन कश्मीर में 300 356 356 मकान तबाह किए गए 15 सालों में। वो कहते हैं कि फाटा में 82,000 से ज़्यादा मकान तबाह किए गए। अब 82,000 उन्होंने फिगर पूरा दिया था, मुझे याद नहीं आ रहा है, बट इट्स मोर देन 82,000। और कहते हैं कि 15 सालों में कश्मीर में 21 ख़वातीन और बच्चे जो है ना वो हिंदुस्तान ने मारे हैं। वो कहते हैं कि सिर्फ़ एक फाटा के एक इलाके में, मसूद में 2007 में 37 ख़वातीन और बच्चों को डायरेक्ट गोलियाँ मारी गईं। यानी कि जो बीमारी से लोग मारे गए या दूसरे मामलात में मारे गए वो लादाएँ, ये सिर्फ़ एक इलाके में, कार मसूद के इलाके में। तो वैसे यानी कश्मीर की हालत वो अच्छी तरीके से जानते हैं। बयान करते हुए कहते हैं कि हम चाहते हैं कि कश्मीरी भी हमसे इज़हार यकजहती करें। अगर हम उनके लिए जहाद भी करते रहे हैं और इस वक़्त भी हम दिल की गहराइयों से उनके साथ इज़हार यकजहती करते हैं और हमदर्दी करते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि कश्मीरी भी जो है ना हमारे साथ इज़हार यकजहती करें और हमारा साथ दें, अखलाकी हमारी मदद करें। यहाँ पर मैं इज़ाफ़ा करना चाहूँगा अपनी तरफ से, ठीक है। जब भी ये जम्मू कश्मीर के वो लोग जो ट्रू नेशनलिस्ट हैं, जब वो ये कहते हैं कि सिर्फ ये नहीं कि पाकिस्तान इस साइड पर हम पर जुल्म कर रहा है, वो दीगर पाकिस्तानियों पर भी जुल्म हो रहा है, दीगर कौमियतों पर भी जुल्म हो रहा है, और हमें चाहिए कि हम जो जितने भी सितम रसीदा लोग हैं जिन पर पाकिस्तान जुल्म कर रहा है, हम आपस में यकजहती करें, आपस के साथ मिलकर जो है ना स्ट्रगल करें। तो फ़ौरन कह दिया जाता है, हाँ, हाँ, भई पाकिस्तान के बारे में बात नहीं करनी, पख्तूनों के बारे में बात नहीं करनी, बलोचों के बारे में बात नहीं करनी। यानी दूसरे लफ्ज़ों में नहीं कि ये हमारा मसला नहीं है। अगर ये हमारा मसला नहीं है और हम उन लोगों की लिए हमदर्दी नहीं कर सकते, उनके दुःख दर्द में शामिल नहीं हो सकते, तो लेकिन ये हम तो करते हैं कि बाकी दुनिया जो है ना हमारी हमदर्दी करे, हमारे दुःख दर्द में शरीक हो और जो है ना हमारा साथ दे। तो ये इन्हें मंजूर पश्ती ने बिल्कुल ठीक कहा है कि कहते हैं कि हम उनके साथ इज़हार हमदर्दी करेंगे, यकजहती दिखाएँगे, तो जम्मू कश्मीर के लोगों को भी चाहिए कि वो हमारे साथ इज़हार हमदर्दी करें। जो लोग ये कहते हैं कि हमें पाकिस्तान के मामलात में दखल देने की ज़रूरत नहीं है, वो मैं इतना कहूँगा, या उनको समझ नहीं है या वो पाकिस्तान के एजेंट हैं। सीधी-सी बात है, कोई दूसरी राय नहीं है। या उनको समझ ही नहीं है कि मज़लूम लोगों को इकट्ठा होने की ज़रूरत है। और यही मंसूर पश्तीन का पैगाम है। आगे वो कहते हैं कि हमारे पास तो कुछ भी नहीं रह गया।
دینے کے لیے، قربان کرنے کے لیے. گھروں کا سامان بھی لوٹ لیا گیا ہے، وہ بھی لے گئے ہیں. ہمارے پاس کچھ نہیں رہ گیا، ہم صرف ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں. اچھا، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس یا دعا ہے یا بد دعا ہے. کشمیریوں کے لیے ہم دعا کریں گے، اور ہر جو ظالم ہے، جو کشمیریوں پر ظلم کر رہا ہے، ہم اس کے لیے بد دعا کریں گے. اور ان لوگوں کے لیے بھی بد دعا کریں گے جو دوستی کی آڑ میں ان سے زیادتی کر رہے ہیں اور ظلم کر رہے ہیں. یہ کلیئر اشارہ جو ہے پاکستان کی طرف ہے کہ ان لوگوں کے لیے بھی بد دعا کریں گے جو دوستی کی آڑ میں کشمیریوں کے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں یا ظلم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا، وہ آگے کہتے ہیں کہ جموں کشمیر ایک الگ ریاست ہے، اس کی الگ حیثیت ہے. ایک طرف پاکستان ہے، ایک طرف انڈیا ہے، ایک طرف چائنا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ساری جو نا انڈیا، پاکستان اور چائنا اپنے میں لا کے چھوڑ دیں، اور جموں کشمیر کو علیحدہ جو حیثیت ہے اس کو برقرار رکھیں، اور ان کو ایک آزاد خود مختار بنا دیں. وہ اچھے طریقے سے اپنی زندگی گزار سکیں، جس سے ان کا بھلا ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ یہ کچھ کرنے سے پاکستان کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، پاکستان کا بھی بھلا ہوگا. وہ کہتے ہیں کہ ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس وقت ان کی کشمیریوں کی مدد کی جائے. پھر آگے کہتے ہیں کہ جہاد کے لیے پاکستان کے پاس 7-8 لاکھ فوج موجود ہے. ہم اس کو تنخواہ دیتے ہیں، اور باقی دیگر مراحت اتنی ہیں کہ اس کو شمار نہیں ہو سکتا. وہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس ٹینک ہیں، جہاز ہیں، اور ہر طرح کا جدید اسلحہ ہے. وہ یہ بھی ہے کہ بہادر بھی بہت ہیں، ان کی بڑی تعریف بھی ہوتی ہے، لڑنے کا ان کو بڑا سلیقہ ہے، صلاحیت ان کے پاس ہے. تو کہتے ہیں کہ کیوں نہیں یہ جہاد ان کے سپرد کیا جائے. ویسے بھی کہتے ہیں کہ کشمیر، اگر وہ کہتے ہیں کہ ان کو کشمیر کو آزاد کرانا ہے یا پاکستان کا حصہ بنانا ہے، تو مطلب یہ کہنے کا ہے کہ آپ جائیں، جا کر اس کو آزاد کرا لیں. آپ کو کس نے روکا ہوگا؟ وہ کہتے ہیں کہ بچر فوج کھائے اور شہادت جا کر کشمیر کے لیے گولی جو ہے وہ پختون کھائے. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اگر آپ کو شہادت کا شوق ہے، اگر آپ جذبہ جہاد جاری رکھنا چاہتے ہیں وہاں پر بھی اور ادھر بھی، تو پھر ایسا کریں کہ اس میں خود بھی شرکت دیں، اپنا بھی لوگ دیں، اپنا بھی خون دیں، خود بھی گولی کھائیں چھاتی پہ، یا جہاں بھی کھانا چاہتے ہیں، آپ کی مرضی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ صرف پختون ہی جائیں یا کشمیریوں کا ہی خون بہایا جائے. تو وہ آگے جا کر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، پاکستان کے پاس سب کچھ ہے، فوج کے پاس سب کچھ ہے. تو یہ جہاد جو ہے ان کو سوٹ کرتا ہے. اور آخر میں جو کہتے ہیں کہ کشمیر پر ظلم کرنے والے ہر ظالم کی مذمت کرتے ہیں، یعنی ہماری اخلاقی حمایت ان کو حاصل ہے. پھر آخر میں ان کا پیغام یہی ہے کہ ہمارے لیے بھی آپ دعا کریں اور ہمارے لیے بھی اخلاقی حمایت جاری رکھیں. میں سمجھتا ہوں کہ بڑا زبردست پیغام ہے، اور یہ ان کشمیریوں کے لیے بھی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے جن کے دل میں اپنی یعنی نہ غربت کا احساس ہے، نہ محرومیوں کا احساس ہے. لیکن ان کو یہ ہوتا ہے جی وہ پاکستان میں یہ ہو گیا، پاکستان جو ہے ہمارا بڑا بھائی ہے، پاکستان جھوٹ بول بول کر بتا رہے ہیں کہ پاکستان نے ہماری کیا خدمت کی ہے. ہم جانتے ہیں کہ پاکستان نے جو کچھ کیا وہ ہم جانتے ہیں. ٹھیک ہے. یا جو ذہنی غلامی وہ نہیں جان سکتے، جن لوگوں کو بچپن سے جو ہے نا غلامی کی دوائیاں، گولیاں، ٹیکے لگائے گئے ہیں، وہ نہیں سمجھ سکتے کہ ذاتی غلامی کیا ہوتی ہے. تو میں منظور پشتین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کے جتنے بھی رفقا ہیں، جتنے بھی دوست ہیں، ساتھی ہیں، ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ ہماری مدد کریں جس طریقے سے کر سکتے ہیں. ہم آپ کی مدد کریں گے، اور ہم آپ کے لیے دعا کریں گے، آپ ہمارے لیے دعا کریں. ہم آپ کے لیے پوری سولیڈرٹی دکھاتے ہیں. اگر ہماری دیکھیں یہ ہے کہ اگر ٹھیک ہے پختون کا مسئلہ اپنا ہے، ہمارا اپنا ہے، ان کے مسائل اپنے ہیں اور ہمارے مسائل اپنے ہیں. لیکن ایک بات کلیئر ہے کہ آن دس سائڈ آف دی ڈیوائڈ ہم پر ظلم کرنے والا، ناانصافی کرنے والا، ہمارے وسائل کو لوٹ مار کرنے والا ایک ہی ملک ہے، وہ پاکستان ہے. اور ان کے ساتھ جو ناانصافی ہو رہی ہے وہ بھی وہی ملک کر رہا ہے. تو کامن سینس تو یہ ڈکٹیٹ کرتا ہے کہ کامن سینس کا یہ ہے کہ ہم لوگ آپس میں یکجہتی دکھائیں. لیکن جو لوگ اسلام آباد کے پے رول پر ہیں، جو لوگ جو سمجھ سے محروم ہیں، جو لوگ ان کے فٹ سولجرز بنے ہوئے ہیں، وہ کہیں گے نہ یہ پاکستان کا اندرونی مسئلہ ہے. ٹھیک ہے. پھر یہ اس طریقے سے یہ ہمارے راستے میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں. اینی وے ناظرین، آپ نے جو بات میں نے کہنا چاہے اس کے پیغام کو سمجھ گئے ہوں گے. یہ ویڈیو جو ہے نا یہ فیس بک پر بھی اویلیبل ہے اور دوسری جگہوں پر بھی اویلیبل ہے. اگر آپ چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں. جیسے میں نے بھی اپنی وال پر لگائی ہے، مجھے کسی دوست نے بھیجی تھی، میں اس کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تو ناظرین، اس پر اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہے، آپ کچھ کمنٹ کرنا چاہتے ہیں، یو آر ویلکم. اینڈ آئی ول سے اگین، اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ڈو سو. اور میری طرف سے آپ کو خدا حافظ، اینڈ لک آفٹر یور سیلف.